بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سلام عزيز خدا، سلام امید جهان. اللہ اکبر اللہ اکبر، بہت بڑا معجزہ ہو گیا. مولا امام حسین علیہ السلام کی تصویر کی شبی مبارک، ان کے ماتھے سے خون جاری ہو گیا. بھائی میری مظلوم امام، لانا اللہ قاتلان امام حسین علیہ السلام، تمام ہی عزاداروں کا رو رو کے برا حال، اور لبیک یا حسین کی صدائیں بلند ہونے لگی. لہو اتنا جاری تھا کہ لوگ پوچھتے رہے لیکن وہ بند نہیں ہوا. ہائے میری مظلوم امام، اللہم صلی اللہ محمد والا والی محمد و جل فرجہم اجمعین. تمام مومنین اس موضوع کی زیارت کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام ہی مومنین اس موضوع سے استفادہ حاصل کر سکے اور اس کی زیارت کر سکے. السلام.